السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ہماری دوسری ویڈیو ہے. بیان کا موضوع ہے قیامت سے پہلے مسلمانوں اور عیسائیوں میں لڑائی ہوگی, قسطنطنیہ فتح کیا جائے گا. آئیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں دیکھتے سنتے اور عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں, کمنٹ کریں, دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. ویڈیو شیئر کیا کریں کیونکہ اچھی باتیں پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے. اگر دل اجازت دے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. لیکن وہ دھسا دیا جائیں گا. اسی طرح مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان عظیم جنگ اور فتح قسطنطنیہ, یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے, اور یہ امام مہدی کے زمانے میں ہوں گی. ٹھیک ہے, لیکن چونکہ اس میں نام مہدی کا آتا نہیں ہے, یاد رکھی, تو لہٰذا ہم اس کو ایک عام, اس پر عام طرز پر میں آپ کو رکھ رہا ہوں. لیکن یہ علامتیں جو آخری زمانے میں بیت اللہ میں ایک شخص کے چھپنے کی, لوگوں کے اسے قتل کرنے کے آنے کی, علماء لکھتے ہیں یہ امام مہدی ہی ہوں گے جو آئیں گے, جو جب ہی پیدا ہوں گے. یاد رکھیے, یہ کوئی چھپے ہوئے شخصیت نہیں ہے جو نکل کر اس دن آ جائیں گے کہ میں چھپا ہوا آ گیا ہوں. یہ پیدا ہوں گے اور اس زمانے میں ایک نیک اور صالح شخص ہوں گے. مہدی کہا جاتا ہے اس شخص کو جو ہدایت یافتہ ہو. ہدایت یافتہ ہونے کی وجہ سے انہیں مہدی کہا جائیں گا. ان کا نام مہدی نہیں ہوں گا, ان کا نام محمد بن عبداللہ یا جو ہے احمد بن عبداللہ ہوں گا. اس لیے کہ آپ سن کی حدیث ہے, مہدی میرے خاندان میں سے ہوں گا, اس کا نام میرے نام سا ہوں گا, اور اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام سا ہوں گا. تو آپ سن کے نام محمد اور احمد ہے, تو مہدی کا نام محمد بن عبداللہ یا احمد بن عبداللہ ہوں گا, اور وہ دیکھنے دکھانے میں میرے ہی طرح ہوں گا, کھڑی ناک کا ہوں گا, چوڑی پیشانی کا ہوں گا. بہرحال آپ نے اوصاف بھی بتایا اس کی. بہرحال اسی طرح جو علامت آتی ہے وہ یہ کہ مسلمان اور رومیوں کے درمیان ایک عظیم جنگ اور فتح قسطنطنیہ, کانسٹینٹنیپول فتح ہوں گی اس کی. اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے, حالانکہ ہم جانتے ہیں قسطنطنیہ بھی مسلمانوں کے قبضے میں ہے, اور وہ ترکی کی دارالحکومت ہے, کیپٹل ہے, جس کو آج ہم استنبول کے نام سے جانتے ہیں. وہ جو ہے ترکی زبان کا لفظ ہے, اس کا نام اسلام پول, اسلام کا شہر, شہر اسلام. لیکن وہ ہوتا ہے نا روانی میں لوگ جو ہے اس کو پڑھتے پڑھتے وہ اسلام پول سے استنبول ہو گیا. ٹھیک, تو اسے قسطنطنیہ کہا جاتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. یہ کانسٹینٹنیپول, یہ جو ہے رومی بادشاہ کے جو ہے ایسٹ, جس کو کہیں گے ایسٹرن آرتھوڈاکس, جو ان کا چرچ تھا, اس کے رومی حکومت دو حصوں میں تقسیم تھی, ایسٹرن اور ویسٹرن. ٹھیک ہے, مشرقی اور مغربی رومی حکومت تھی. ٹھیک, تو اس کا دارالحکومت تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے فرمایا کہا, اور آپ نے حدیث کے الفاظ یوں ہیں, یہ سنن ابی داؤد کی روایت, آپ نے فرمایا کہا, بیت المقدس کی آبادی دراصل مدینے کی بربادی ہوں گی. بیت المقدس جب آباد ہو جائیں گا, مطلب پھر مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جائیں گا دوبارہ, تو مدینے کی بربادی ہو جائیں گی. ایک روایت میں آپ نے فرمایا مدینے کو ایسا لوگ بھول جائیں گے کہ مسجد کے اندر, مطلب مسجد نبوی کے پاس کتے اور بھیڑی آ کر رہنے لگیں گے, اور وہاں وہ غلاظت بھی کر دیں گے, لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا لیکن یہ کیا ہے. اسٹرکچر تو باقی ہوں گا, لوگوں کو علم نہیں ہوں گا, رسول کو بھول چکے ہوں گے, تعلیمات رسول جا چکی ہوں گی, حج اور عمرہ بھول چکے ہوں گے, نماز اور زکوٰۃ دینا بھول چکے ہوں گے, کوئی تعلیمات باقی نہ ہوگی. یہ وہ زمانہ ہوگا. تو کہا بیت المقدس کا آزاد ہونا, آباد ہونا مدینے کے برباد ہونا ایک ساتھ شروع, یہ آباد ہوں گا اور یہ برباد ہونا شروع ہو جائیں گا. مدینے کی بربادی ہوئی تو ایک عظیم مورکہ چھڑ جائیں گے, ایک عظیم جنگ شروع ہو جائیں گی. وہ مورکہ شروع ہوا تو قسطنطنیہ فتح ہو جائیں گا, اور جب قسطنطنیہ فتح ہو جائیں گا تو پھر جلد ہی دجال خروج ہو جائیں گا. تو بیت المقدس کے آباد ہونا, مدینے کا برباد ہونا, مدینے کا برباد ہونا ایک عظیم جنگ کا چھڑ جانا. واللہ عالم یہ جنگ مدینے کو لوگ قبضہ کر کے اس کو غیر آباد کریں گے یا لوگ بھول جائیں گے, اس معاملے میں علماء کی مختلف رائے ہے, جو بھی وجوہات ہوں گے, لیکن مدینہ غیر آباد ہو جائیں گا. اور پھر اس کے بعد ایک عظیم جنگ, اس جنگ کے بعد قسطنطنیہ فتح ہوں گی, کانسٹینٹنیپول واپس سے مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے. ابھی تو وہ ہے, لیکن ہو سکتا ہے پھر چلی جائے قیامت سے پہلے, پھر واپس لینے کے لیے مسلمان لڑے, پھر دجال کا خروج ہو جائے گا. آگے روایت, جو دوسری روایتوں میں آپ نے اس کی اور وضاحتیں پیش کی جو صحیح مسلم, صحیح بخاری اور دیگر حدیثوں میں آتی, وہ یہ ہے, تم لوگ رومیوں کے ساتھ صلح کر لوں گے, پھر تم مل کر اپنے ایک دشمن سے لڑائی کرو گے جو تمہیں جنگ میں, تو اللہ تمہیں جنگ میں فتح یابی دیں گا. مطلب مسلمان اپنے لیڈر مہدی کے ساتھ جنگ میں جائیں گے, حدیث میں لیکن مہدی کے الفاظ نہیں, یاد رکھیں, اپنے لیڈر کے ساتھ جنگ کرو گے, اور مصلحت کے تحت ایک تیسرے دشمن سے لڑنے کے لیے تم عیسائیوں سے جو کمپرومائز کرو گے, اور دونوں مل کر ایک فرنٹ بنائیں گے, جو ایک یونین بنائیں گے, اور مل کر جو ایک تیسرے دشمن سے لڑیں گے, واللہ عالم یہ تیسرا دشمن کون ہوں گا ہم نہیں جانتے, لیکن ہو سکتا ہے یہ لا دین لوگ ہوں, مطلب ایسے لوگ جو دین کو سمجھتے ہو نہ جانتے ہو. اس وجہ سے عیسائی اور مسلمان چونکہ دین کی اہمیت رکھتے ہیں اپنے عقیدے میں, اور آج بھی ان کے اندر اپنے دین کی عقیدت, اہمیت, دین, تہوار, لباس باقی ہے, تو ہو سکتا ہے یہ دونوں اس لا دین قوم سے, بغیر دین والی قوم سے, دنیا پرست قوم سے لڑنے کے لیے سوچیں گے کہ بھائی دیندار لوگوں کو ایک ساتھ جمع ہو جانا چاہیے بے دینوں کے خلاف, واللہ عالم, لیکن وجہ کیا ہوں گی ہم نہیں جانتے. دونوں مل جائیں گے اور تیسرے دشمن سے جنگ کریں گے. پھر حدیث میں آپ نے فرمایا وہ جنگ ہوں گی
اور جنگ میں مسلمان اور عیسائیت جو مل کر لڑیں گے, ایک کامن فرنٹ سے لڑیں گے, تو وہاں اللہ ان کو فتح یابی دیں گا, کامیابی دے دیں گا. ٹھیک, ایک روایت میں کامیابی دے دیں گا, اس کے بعد آپ فرماتے مال غنیمت حاصل ہوں گی اور مسلمان صحیح سلامت واپس لوٹیں گے, پھر میدان جنگ میں واپس ہوں گے, حتیٰ کہ عیسائی میدان جنگ پر پڑاؤ ڈالیں گے جس ٹیلے پر بھی وہ ہوں گے. مطلب مسلمان اور عیسائی پہلے لڑیں گے ایک کامن اینیمی سے, ایک دشمن سے, اس کے بعد یہ ریلیکس ہوں گے اور اتنے زیادہ تعداد میں ہوں گے کہ ٹیلے جو ہوتے ہیں نا, اونچائیاں جو زمین کی, سب بھر جائیں گی, بیٹھے ہوں گے. اور پھر عیسائیوں میں سے ایک شخص اٹھیں گا اور ایک معاہدہ کیا جائے گا اس یونین سے پہلے, جڑنے سے پہلے, ملنے سے پہلے ایک معاہدہ ہوں گا, اور معاہدہ یہ ہوں گا کہ جب ہم جنگ جیتیں گے, یہ جنگ کے معاملے میں یہ اللہ کی طرف سے فتح ہوں گی, تم اپنے مشرکانہ عقائد اس میں نہ لانا. لیکن عیسائی اس بات کو توڑیں گے اور اس معاہدے کو توڑیں گے, اور جنگ کے بعد جب مسلمان ریلیکس بیٹھے ہوں گے ٹیلوں پر, تو ایک عیسائی صلیب کو اٹھائیں گا اور کہیں گا صلیب کی جیت ہوئی. جب وہ کہیں گا صلیب کی جیت ہوئی, تو یہ معاہدے کو توڑنا ہوگا, چونکہ معاہدہ ہوگا کہ صلیب کا نام نہیں لیا جائے گا جنگ میں. اور ایک مسلمان اٹھ کر اس کو قتل کر دیں گا, جب اس کو وہ قتل کریں گا تو عیسائی فوج ایک طرف ہو جائیں گی, مسلمان ایک طرف, اور اب جو کامن اینیمی سے لڑ رہے تھے اب یہ دونوں آپس میں جنگ کریں گے ایک دوسرے سے, اور دونوں آمنے سامنے ہوں گے. آپ نے فرمایا یہ جنگ اتنی خطرناک ہوں گی, اتنی گھماسان, کہ عیسائی 80 جھنڈے تلے آئیں گے اور ہر جھنڈے تلے 12,000 سپاہی ہوں گے. 80 جھنڈے تلے آئیں گے, مطلب 80 بٹالین, ایک حصہ ہوتا ہے ہر فوج کا الگ الگ, تو 80 جھنڈے ہوں گے اور ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 لوگ ہوں گے. ٹھیک, اور یہ لڑنے آ جائیں گے, مطلب اتنی تعداد ان کی ہوں گی جو مسلمان ساتھ مل کر لڑ رہی تھی, اور واللہ والا مسلمان ان کے برابر یا ان سے زیادہ تعداد نہیں, واللہ والا. ٹھیک ہے, تو وہ کہیں گا صلیب کی جیت ہوئی, ایک مسلمان اسے قتل کر دیں گا, معاہدہ ٹوٹ جائیں گا, اور جو ہے عیسائی پھر جمع ہوں گے. اور جنگ کی کیفیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی کہ اتنی تعداد کے ساتھ, اور یہ اگر 80 کو آپ ضرب دے 12,000 سے, تو یہ 8-9 لاکھ کے قریب سے زیادہ جو ہے لوگ ہوتے ہیں. فوج, جب فوج اتنی ہے تو اندازہ لگائیے کتنا جنگ کیسی ہوں گی. بہرحال مسلمان لڑیں گے, اور آپ سے فرماتے ہیں اتنی گھماسان لڑائی کہ ایک پرندہ اگر اس میں سے اڑ کر جانے کی کوشش کریں گا تو یہ سم سے نکلیں گا تو میدان جنگ کے ادھر نہیں جا سکیں گا. اس سے ایک بات یہ بھی پتا چلتی کہ جنگ صرف زمین پہ نہیں لی جائیں گی, آسمان میں بھی ہو رہی ہوں گی. اس وجہ سے تو پرندہ اڑ کر جا رہا ہے لیکن نہیں جا سکیں گا. ایک روایت میں ہے کہ جنگ کے بعد اتنے لوگ مر جائیں گے کہ ایک پرندہ اگر اوپر سے اڑ کے جائیں گا تو طاعون اور بیماری اس بدبو سے وہ مر کر گر جائیں گا. اتنی خطرناک جنگ. بہرحال مسلمان جو ہے جائیں گے, بعض جو ہے یہ بیان کیا کہ جو ہے مسلمان پھر ہتھیار جو اپنے سنبھال لیں گے اور لڑائی کے لیے تیار ہو جائیں گے. اللہ مسلمانوں کی جماعت کو جو ہے شہادت سے سرفراز کریں گا, اور جو ہے مسلمانوں کو جو ہے یاد رکھیے فتح دیں گا اس جنگ کے اندر. اور اسی طرح جو ہے اور بھی روایتوں میں جو الفاظ آتے ہیں وہ یہ ہے, صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں یہ واقعہ تفصیل آتا ہے, اس میں الفاظ یوں ہیں, قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوں گی جب تک کہ عیسائی اماق یا دابخ, اماق اور دابخ یہ دو سٹی ہے, دو شہر ہے جو آج بھی سیریا کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے فرمایا اماق یا دابخ کے مقام پر پڑاؤ ڈالیں گے. دیکھیے مقام تک آپ نے بتایا, پڑاؤ ڈالیں گے مطلب وہ جنگ کے بعد پڑاؤ ڈالیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ فرماتے ہیں عیسائیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مدینہ سے ایک لشکر روانہ ہوگا جو اس زمانے کے بہترین لوگ ہوں گے. مطلب وہ صلیب کی جنگ ہوئی, وہ بولیں گا جیت ہوئی, وہ مار دیں گا, اس کے بعد دونوں فوجیں جا کے پھر لڑنے کے لیے بعد میں آئیں گی, اس سے پتہ چلتا ہے. مدینہ سے ایک لشکر نکلیں گا جو سب سے بہترین لوگوں پر مشتمل ہوں گا. جب دونوں لشکر ایک دوسرے سے جو ہے مد مقابل سفارائی کریں گے, لڑائی کے لیے تیاری کریں گے ہوں گے, تو عیسائی کہیں گے ہمیں ان لوگوں سے لڑائی کرنے کے لیے دو جو ہم میں سے گرفتار ہو گئے تھے. مطلب عیسائی کہیں گے کہ پہلے ان عیسائیوں کو ہمارے پاس بھیجو جو تمہارے پاس گرفتار ہو کر گئے تھے. اس کے تعلق سے علماء لکھتے ہیں شاید یہ وہ لوگ ہوں گے جو پہلے مسلمانوں کے خلاف جنگ میں تھے, مسلمانوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے اسلام سے متاثر ہو جائیں گے. جب وہ ایک صلیبی کہیں گا کہ صلیب کی جیت ہوئی اور مسلمان الگ ہوں گے, تو تب یہ عیسائی کہیں گے کہ ہم مسلمان ہوئے اور ہم تمہارے ساتھ جانا چاہیں گے, اور شاید آ جائیں گے. اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو تمہارے پاس عیسائی ہمارے لوگ ہیں پہلے ان کو بھیجو, ہم ان سے لڑنا چاہیں گے. مسلمان جواب دیں گے نہیں, اب وہ ہمارے بھائی ہیں, ہم ان کو بھیج نہیں سکتے, وہ ہمارے ساتھ لڑیں, مطلب وہ مسلمان ہو چکے ہوں گے. ٹھیک ہے, تو جو ہے ہمیں ان لوگوں سے لڑائی کرنے جو ہم میں سے تھے تمہارے پاس آ گئے ہیں. مگر مسلمان کہیں گے نہیں, اللہ کی قسم ہم بھی اپنے بھائیوں کو تمہارے مقابلے میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے, ہم بھی لڑیں گے. تو عیسائی مسلمانوں سے جنگ کریں گے جس میں مسلمانوں کے لشکر کا تیسرا حصہ میدان چھوڑ کر بھاگ جائیں گا, 1/3, ایک تہائی لوگ دشمن کو دیکھ کر ڈر کر فرار بھاگ جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کرے گا.
جنگ سے بھاگنے والے کی اللہ تعالیٰ نہیں قبول کرتا، اس لیے کہ اس سے لشکر کو نقصان ہوتا ہے۔ اس لشکر سے ایک تہائی لوگ، ون تھرڈ تو بھاگ گئے دیکھ کے، ایک تہائی لوگ جہاد کریں گے مطلب حق کے لیے لڑیں گے اور شہید ہو جائیں گے، مارے جائیں گے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک افضل ترین شہدا ہوں گے، ٹھیک ہے، اور ایک تہائی حصہ فتح یابی حاصل کریں گا، اللہ کامیابی دیں گا ان کو، فتح حاصل کریں گا۔ یہ لوگ کبھی فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے، دنیا کے فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ پھر اس کے بعد آپ فرماتے ہیں یہی لوگ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے، مطلب قسطنطنیہ جب عیسائیوں کے اس میں رہیں گا، پھر یہی مسلمان دابخ یا عماق کے مقام سے آگے نکلیں گے شام سے، اور قسطنطنیہ ترکی کا دارالحکومت جو وہاں پہنچیں گے اسے فتح کریں گے، اور جب وہ اپنی تلواریں زمین و زیتونوں کے درخت پر لٹکا دیں گے اور آرام کریں گے فتح کے بعد، تو اس میں ایک آواز آئیں گی اور آواز کہیں گے لوگو تمہارے بیچ میں مسیح دجال نکل گیا، دجال آ گیا۔ اور پھر وہ لوگ وہاں سے اٹھیں گے اور اپنے گھر بھاگیں گے تاکہ اپنے بیوی بچوں کی خبر لے دجال کی فتنے سے کہیں وہ شامل نہ ہوں، لیکن وہ خبر پہلی بار جو دی جائیں گی وہ غلط ثابت ہوں گی، وہ لوگ کہیں گے کہ آئندہ کوئی ایسی غلط افواہ نہ اڑائیں گا دجال کے بارے میں۔ اسی سے میں یہ بات میں نے وہ کی تھی کہ یہ زمانہ امام مہدی کا ہوں گا، یاد رکھیے، لیکن حدیثوں میں الفاظ نہیں ہے، لیکن امام مہدی کا ہی زمانہ تھا، اور امام مہدی جو ہے یہ آخری چھوٹی علامتوں میں ہیں۔ اس کے بعد کی علامتیں دجال کا خروج، عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، یاجوج ماجوج کا خروج، اور زمین مختلف، اور بھی بھرا سات اور علامت ہیں، یہ تو تین ہیں اس کے علاوہ سات ہیں، وہ دس بڑی بڑی علامتیں پھر ایک کے بعد ایک جو ہے ظاہر ہونا جو ہے چالو ہو جائیں گی۔ تو وہ جو ہے شام وہ خبر جھوٹی نکلیں گی، لیکن دوسری بار جب خبر ہوں گی وہ خبر جو ہے بہرحال سچی نکلیں گی۔ اسی طرح قیامت کی نشانیوں میں سے جو نشانی چھوٹی، آپ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔